Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The topic for today's discussion is the CRIPS mission. On your screen, you can see the topic, but first of all, I should just recap the previous lecture, Lahore Resolution. हमने लाहौर रेजोल्यूशन के बारे में पढ़ा है। अभी आप लोगों ने उसकी वीडियो देख ली होगी। प्रीवियस उसमें हमने लाहौर रेजोल्यूशन में हमने देखा कि 1936 और 37 के इलेक्शंस, उसमें 11 प्रोविंसेस के अंदर 8 प्रोविंसेस में कांग्रेस जीत गई थी, और फिर उसके अलावा जो 3 प्रोविंसेस थे उसके अंदर यूनिस्ट पार्टी जीत गई थी। सिंध में यूनाइटेड पार्टी और असम में मुस्लिम लीग, लेकिन बाद में फिर वो भी कांग्रेस के हाथों ही चली गई थी। 2.5 साल के इस अरसे में उन्होंने मुस्लिम्स के साथ बहुत ज़्यादा ज़ालिमाना सलूक किया था। वर्ल्ड वॉर सेकेंड 1939 को शुरू हुआ और उसमें कांग्रेस ने ब्रिटिश के सामने कुछ चीज़ें रखी, कुछ डिमांड्स रखी, जिसे ब्रिटिश ने मंजूर ना की, जिसकी वजह से उन्होंने रिज़ाइन कर दिया कांग्रेस लीडर्स ने। और फिर 27 दिसंबर 1939 को कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने डे ऑफ डिलीवरेंस यानी कि यौम निजात के तौर पर मनाया था। उसके बाद मुस्लिम लीग का एनुअल मीटिंग रखी गई थी, जो कि 22 मार्च से लेकर 24 मार्च तक ये जारी रही थी। 1940 में मंटो पार्क लाहौर में हुई थी, जिसे इकबाल पार्क भी कहते हैं। इसमें बहुत सारे मुस्लिम्स ने यहाँ पर शमूलियत इख्तियार की थी। 4 से 5 लाख के करीब मुस्लिम्स यहाँ पर जमा हुए थे। ज़फ़रुल्लाह ने ड्राफ्ट तैयार किया था, और इस तरह से चौधरी फजल हक ने कुछ बातें जो थी वो अवाम के सामने पेश की थी, जिसमें उन्होंने एक अलग सेपरेट होमलैंड के बारे में उन्होंने बात की थी। पंजाब सरहद, सिंध, बलूचिस्तान और बंगाल को एक अलग स्टेट बनाने के बारे में बात की गई थी। और ये इसके मल्टीपल रिएक्शंस जो थे सामने आए थे। कांग्रेस और हिंदुओं ने मिलकर इसके बारे में बहुत सारी बातें की थी, और फिर हिंदू प्रेस ने ही इसके बारे में लफ्ज़ पाकिस्तान का इस्तेमाल करके लोगों के लिए आसानियां पैदा कर दी थी कि लाहौर रेजोल्यूशन का असल ऑब्जेक्टिव क्या था। क्लास इसके साथ ही हम नेक्स्ट यानी कि आज के टॉपिक पे आते हैं। हमारा आज का टॉपिक है क्रिप्स मिशन 1942। बैकग्राउंड देखते हैं। 1937 कांग्रेस मिनिस्ट्री जो हुई थी, उसने 2.5 साल के अरसे में जो ज़्यादतियाँ मुस्लिम लीग मुसलमानों के साथ की थी, उसमें 1939 में फिर उन्होंने रिज़ाइन कर दिया था और एक मूवमेंट स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने उनकी बात नहीं मानी थी, जिसके नतीजे में लाहौर रेजोल्यूशन भी सामने आया था। जब वर्ल्ड वॉर 2 जारी हुई थी 1939 के बाद, जापानीज़ वो सबसे ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए सबसे बड़ा ख़तरा समझे जाते थे। ब्रिटिश गवर्नमेंट उस वक्त इंडिया के अंदर मौजूद थी, और जापान बर्मा से जल्दी यहाँ पर पहुँचना चाहता था, और उसके पीछे जितने भी कंट्रीज़ थे उन पर वो कब्ज़ा कर चुका था, और अब जापान बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। दूसरी तरफ अलाइड फोर्सेस थी, और इस वक्त ऐसे हालात में ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडियंस के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, ताकि वो ख़ुद को स्ट्रॉन्ग कर सकें कि यहाँ जापानीज़ पहुँचकर उन्हें कहीं शिकस्त ही ना दे दे। इस तरह से एक 3 रुकनी एक वफ़द तैयार किया गया था। सर चर्चिल जो था उसने सर स्टीफन क्रिप्स की सरबराही में 3 रुकनी वफ़द हिंदुस्तान के अंदर 23 मार्च 1942 को भेजा, और ये 23 मार्च 1942 को इंडिया में पहुंच गया था। ये वफ़द कुछ प्रपोज़ल लेकर आया था, मुस्लिम लीग के लिए भी और कांग्रेस के लिए भी। पहला प्रपोज़ल जो था वो ये था, स्टेट ऑफ डोमिनियन के बारे में था, कि जंग के बाद हिंदुस्तान को डोमिनियन का स्टेटस दिया जाएगा। अंदरूनी और बैरूनी जितने भी मामलात हैं इन्हें हिंदुस्तान के हवाले कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट था इस्टेब्लिशमेंट ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव जो कानून बनाने वाला इदारा है, इसे इस्टेब्लिश किया जाए, जो कि आइन बनाएगा हिंदुस्तानियों की मर्ज़ी से। नेक्स्ट जो
پوائنٹ تھا، تھرڈ پوائنٹ، وہ ہے ریپرزنٹیشن آف رائل اسٹیٹس ان دا لیجسلیٹو کونسل. ریپرزنٹیشن آف دا رائل اسٹیٹس ان دا لیجسلیٹو کونسل، جنہیں قانون ساز میں شاہی ریاستوں میں بھی نمائندگی دی جائے گی. فور جو پوائنٹ تھا وہ کریٹیکل پوائنٹ سمجھا جاتا ہے. اس میں کانسٹیٹیوشن کے نفاذ کی شرائط رکھی گئی تھی کہ آئین میں شرائط رکھی گئیں کہ صوبے کے موجودہ صورتحال کو برقرار رکھا جائے گا، اور اس کے بعد اگر کوئی پروونس آئین سازی میں شامل نہیں ہونا چاہتا تو اس کی اپنی مرضی ہوگی. اس کے اندر جو شامل نہیں ہوں گے انہیں ہم ڈومینین کا بھی درجہ دیں گے. اور اس کے علاوہ یہ بات بھی سامنے رکھی گئی تھی کہ آئین کے تحت وفاق میں جو نہیں شامل ہونا چاہیں گے انہیں اپنے علیحدہ حیثیت برقرار رکھنے اور وفاق سے باہر رہنے کا بھی حق حاصل ہوگا. اس کے علاوہ جو مزید جو بات تھی وہ یہ تھی جنگ کے خاتمے پر اسمبلیوں کے انتخابات بھی کروائے جائیں گے. اور اسی کے اندر ایک پوائنٹ یہ بھی تھا کہ دستور ساز اسمبلی یعنی کہ کانسٹیٹیوٹیو اسمبلی کے جو انتخابات ہوں گے وہ صوبائی اسمبلی کے لوور ہاؤس کے ممبران کے تھرو ہوں گے اور ڈائریکٹلی الیکٹ نہیں کیے جائیں گے. اور اسمبلی کے سیٹوں کا 10واں حصہ وہ دستور ساز اسمبلی میں موجود ہوگا. یہ آئین کے نفاذ میں کچھ کریٹیکل چیزیں ڈالی گئی تھیں. انٹرم گورنمنٹ کی بات کی گئی تھی کہ جب تک نئی دستور ساز اسمبلی وہ یا نیا کانسٹیٹیوشن وہ نہیں بنائے گی اس وقت تک یہ برٹش گورنمنٹ کے سپرد ہی رہے گی. اس کے بعد ڈفرینٹ افیئرز کی بات کی گئی تھی، وہ سب گورنمنٹ برطانیہ کے پاس ہی رہیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو شرائط رکھی گئی ہیں انہیں کمپلیٹلی یا تو ریجیکٹ کر دیں یا پھر اس کو ایکسیپٹ کر دیں. مسلم لیگ اور کانگریس نے اس کے بارے میں کیا سوچا. اب آگے رسپانس دیکھتے ہیں. کانگریس کی ورکنگ کمیٹی، کانگریس نے اس کے بارے میں یہ تھا کہ کانگریس کی ورکنگ کمیٹی جس کا اجلاس ہوا 2 اپریل 1942 کو 2 اپریل 1942 کو جس کا اجلاس ہوا، اس میں انہوں نے مکمل ریجیکٹ کر دیا تھا. اس کا فرسٹ ریزن کانگریس نے یہ بتایا تھا کہ کسی بھی پروپوزل کو ایٹ دس ٹائم ایکسیپٹ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں تھی، کیونکہ کانگریس یہ چاہتی تھی کہ جو یونائٹڈ کنگڈم کی جو گورنمنٹ ہے وہ مزید پریشرائز ہو جائے، اور جیپنیز یہاں پہنچے اور وہ ان کی مدد سے فوج بھی تیار کر رہے تھے یہ کہا جاتا ہے. اور وہ یونائٹڈ کنگڈم کی گورنمنٹ کو ختم کرنا چاہتی تھی اور کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھی کیونکہ وہ آزادی چاہ رہی تھی. دوسرا پوائنٹ انہوں نے یہ رکھا کہ پاکستان بنانے کی تجویز اس میں واضح نظر آ رہی ہے. جہاں اسٹیٹس آزاد ہوں گے تو مسلمان پہلے سے ہی آزادی چاہتے ہیں. مطلب آپ مسلمانوں کے لیے ایک الگ اسٹیٹ یعنی پاکستان بنانے کی بو اس میں سے آ رہی ہے. اس پروپوزل سے صوبوں سے وفاق سے الگ ہونے کا اختیار ہمیں سب سے زیادہ خطرناک دکھائی دے رہا ہے. اور اس کے بعد اور اگر آپ ہمیں مکمل آزاد کرتے ہیں سوچتے تو پھر ہم اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ ضرور سوچیں گے. یہ تھے کانگریس کے خیالات. اس طرح سے کانگریس نے اسے ریجیکٹ کر دیا تھا. مسلم لیگ نے بھی اس کرپس مشن کو ریجیکٹ کر دیا تھا، کیونکہ مسلم لیگ کا خیال یہ تھا کہ اس میں کہیں سے بھی الگ اسٹیٹ بنانے کے قیام کے بارے میں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا. دستور ساز اسمبلی ہندوستان کی یونین بنانا، یہاں پر اکثریت ہندوؤں کی ہے تو ہندو ہی اسمبلیوں میں جائیں گے. اس طرح ہندوؤں کو مکمل آزادی مل جائے گی اور مسلمانوں کے ساتھ ایک بار پھر سے غلط رویہ، غلط سلوک یا پھر جو وہ چاہیں گے وہ ہونا شروع ہو جائے گا. کرپس مشن اس صورتحال سے ناکام ہو گیا اور اس نے واپس جا کر اپنی ناکامی کا اعلان کر دیا. کرپس مشن کی ایک امپورٹنٹ بات جو تھی وہ یہ سامنے آئی تھی کہ اس میں مسلمز کو یہ فائدہ ہوا تھا کہ برٹش گورنمنٹ نے پہلی دفعہ اپنے ڈاکومنٹس کے اندر یہ بات سامنے رکھی، تشکیل دی کہ ہندوستان کے اندر مسلمز کا جداگانہ سیپریٹ اسٹیٹس جو ہے وہ موجود ہے، اور جو پروونسز کو جدا ہونا
چاہیے انہیں ڈومینین کا سٹیٹس بھی دیا جائے گا۔ اس طرح سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ مشن جو ہے کرپس مشن بغیر کسی واضح ضمانت کے یا واضح قیام کے اس کے سامنے کسی قسم کی کوئی بھی جو سسٹم تھی یا کوشش تھی ان کی وہ کوئی بھی سامنے نہ آ سکا، وہ لوگوں کو اس بارے میں قائل نہ کر سکے، اور اس طرح سے یہ بغیر کسی وضاحت کے یہ ختم ہو گیا تھا، اور برطانوی حکومت کی یہ کوشش مکمل طور سے ناکام ہو گئی، اور کرپس نے برٹش واپس جا کر مشن کی ناکامی کا اعلان کر دیا تھا۔ کہ کلاس بیسٹ آف لک، اپنا خیال رکھیے گا اور لیکچر کو غور سے سنیے گا۔ اللہ حافظ۔